کہ ہوگا ایک جلسہ حشر میں ایسا بولیے ہاتھ کو اٹھا دیجئے اور کہیے انشاءاللہ اب انشاءاللہ کے بعد یہ مصرع زیادہ خوبصورت لگے گا کہ ہوگا ایک جلسہ حشر میں ایسا جس میں سرکار کی عظمت پہ خطاوت ہوگی کہ ہوگا ایک جلسہ حشر کہ جس میں سرکار کی عظمت پہ خطاوت ہوگی یہ صدر محشر ہمارا رب ہوگا صدر محشر ہمارا رب ہوگا حضرت بلبل صدرہ کی نقاوت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت فیضان علم کانفرنس جامعہ اشرفیہ احسن العلوم شاعر اسلام حضرت حبیب اللہ فوزی صاحب قبلہ سرزمین مانپور نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سبحان اللہ مشہور شعر کہ ہوگا سر مصطفیٰ کہ ہوگا سر مصطفیٰ کا سجدے میں کہ ہوگا سر کہ ہوگا سر کہ جب پریشانی کے عالموں میں امت ہوگی کہ رب کہے گا یہ میرا وعدہ ہے رب کہے گا یہ میرا وعدہ ہے کہ اس کو بخشوں گا تیری جس میں محبت بولیے مسلک اعلی حضرت با با تاج الشریعہ تاج الشریعہ زندہ باد زندہ باد مسلک اعلی حضرت اب ایک شعر حبیب اللہ فیضی پڑھ رہا ہے جس شعر کی وجہ سے بہت لوگوں نے گالی دی میرے کو اور بہت لوگوں نے دعا دی گالی کھیل ہو گئی دعا چل گئی اب وہ شعر حبیب اللہ فیضی پڑھتا ہے سبحان اللہ کہ میں پڑھوں گا ہدایت بخشش میں پڑھوں گا کہ میں پڑھوں گا کہ میں پڑھوں گا ہدایت بخشش حشر کی بھیڑ میں گر مجھ کو اجازت ہوگی
یہ سن کے نعرہ لگائیں گے سنی سن کے نعرہ لگائیں گے سنی اور منافق کے لیے دور قیامت آپ تک پہنچاتا ہے حبیب اللہ فیضی کہہ دیں سبحان اللہ کہ جو درود و سلام پڑھتا ہے جو درود کہ جو درود و سلام پڑھتا مشکبو ہوگی ہر ایک سانس حشر میں اس کی کہ چہرہ چمکے گا چاند سے زیادہ کہ چہرہ چمکے گا چاند سے زیادہ یہ چمک عشق رسالت کی علامت کہ چہرہ چمکے گا چاند سے زیادہ یہ چمک عشق رسالت کی علامت ہوگی کہ صدر میں ہمارا رب اب وقت نہیں ہے مکہ دوستو حافظ قرآن کا چہرہ دیکھو اب وہ چہرے چلے گئے اچھا کہہ دے سبحان اللہ تھوڑا ایکو دے دیجیے گا سبحان اللہ اب ایک مطلع اور ایک شعر پھر میں بیٹھ جاؤں گا یہ بھائی فرمائش کر رہے ہیں دو قلم کو مشک سے پھر مدحت سرکار لکھ دو قلم کو مشک سے پھر مدحت سرکار لکھ نام لکھ مصطفیٰ نے کون سا تھی یار امت کو دیا مصطفیٰ نے کون سا تھی یار امت کو دیا جب یہ کوئی پوچھ لے جب یہ کوئی پوچھ لے اخلاق کی تلوار لکھے مشک سے پھر مدحت سرکار نام لکھ ایک بار دو قلم کو
لم کو مشک سے پھر مل ہے سرکار.